میں اس وقت کوہ نمک سے گزر رہا ہوں۔ یہ سڑک روال ضلع جہلم سے براستہ آڑا بشارک تک جاتی ہے اور یہ انتہائی خوبصورت بل کھاتی ہوئی سڑک ہے۔ میری آج کی منزل وادی آڑا کی خوبصورت ترین جھیل یعنی سکی جھیل اور آبشار ہے۔ وادی آڑا بشارت انتہائی خوبصورت اور ہری بھری وادی ہے۔ سکی جھیل کا فاصلہ روال سے تقریباً 10 کلومیٹر ہے۔ میں سکی جھیل پہنچ چکا ہوں اور آج یہی نظر آ رہا ہے کہ یہاں پر کافی گہما گہمی ہے۔ جھیل کے اطراف کے مناظر انتہائی خوبصورت ہیں۔ حالیہ مائننگ کی وجہ سے جھیل کے اطراف کا حسن ماند پڑ چکا ہے۔ یہ ایک انتہائی خوبصورت جھیل اور آبشار ہے جو چاروں طرف سے بلند و بالا پہاڑوں سے گھری ہوئی ہے۔ بارشیں زیادہ ہونے کی وجہ سے سکی جھیل میں پانی کا بہاؤ کافی زیادہ ہے، جس نے اس کے حسن کو 4 چاند لگا دیے ہیں۔ اور آج اس کے جوبن کو دیکھ کر کشمیر اور خیبر پختونخوا کی بڑی اور مشہور آبشاروں کی یاد تازہ ہو گئی ہے۔ آج چونکہ عید میلاد النبی کی وجہ سے چھٹی ہے، اس لیے بڑی تعداد میں منچلوں نے آبشار کا رخ کیا ہے۔ جھیل کا پانی انتہائی صاف، شفاف، تازہ اور ٹھنڈا ہے۔ میں اس وقت موجود ہوں ضلع چکوال کی انتہائی خوبصورت آبشار سکی آبشار پر، اور یہاں میں آج تیسری یا چوتھی بار آیا ہوں، لیکن اس آبشار کا اتنا جوبن اور اس پر اتنی جوانی میں نے کبھی بھی نہیں دیکھی۔ ایک لاسٹ ٹائم فروری میں ہم یہاں پر آئے تھے تو یہاں پر مائننگ ہو رہی تھی اور اس آبشار میں پانی بھی نہ ہونے کے برابر تھا، اور اس کی یہ جو جھیل ہے پیچھے آپ کو نظر آ رہی ہے، اس میں یہ گند سے بھری ہوئی تھی، مگر آج جب میں آیا ہوں تو میرا دل خوش ہو گیا ہے۔ اس جھیل پہ اتنا جوبن، اتنی خوبصورتی، اتنی روانی میں نے کبھی نہیں دیکھی۔ ہوا یوں کہ میرے ایک دوست 1 مہینہ پہلے یہاں پر آئے تو انہوں نے ایک ویڈیو اپلوڈ کی سکی آبشار کی، تو جیسے ہی میں نے اس آبشار پر یہ جوبن دیکھا تو مجھ سے صبر نہیں ہو سکا، مجھ سے رہا نہیں گیا، اور میں جیسے تیسے وقت نکال کر اس آبشار پہ پہنچا ہوں، اور آج میرا دل خوش ہو گیا ہے اور اس نے میرا دن یادگار بنا دیا اس آبشار نے۔ ابھی میں نے شاور لیا ہے، اس کے سوئمنگ کی ہے، تو لاجواب ہے، اتنی خوبصورت آبشار ہے۔ یہ آبشار آڑا بشارت روڈ پر واقع ہے اور آڑا سے محض 4 کلومیٹر کے فاصلے پہ ہے۔ ایک طرف کھانا تیار ہو رہا ہے، منچلے اپنی چھٹی کو یادگار بنانا چاہتے ہیں، لیکن میں ذاتی طور پر قدرتی مقامات پر باربیکیو اور کھانا پکانے کے خلاف ہوں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس سے آپ فطرت کے ان مناظر سے لطف اندوز نہیں ہو سکتے، آپ کی توجہ بٹ جاتی ہے۔ اس کے علاوہ جاتے ہوئے گند اور ریپرز بھی ٹھکانے نہیں لگائے جاتے اور راکھ بھی ادھر ادھر بکھر جاتی ہے۔ اس آبشار کو جتنا قریب سے دیکھتے ہیں اسی قدر اس کے حسن میں اضافہ ہوتا چلا جاتا ہے۔ میں اس آبشار کو اپنی وش لسٹ سے نکال چکا تھا، جس کی وجہ یہ تھی کہ میں یہاں پر پہلے 3 دفعہ آ چکا ہوں، مگر تینوں دفعہ یہاں پر پانی نہ ہونے کے برابر ہوتا تھا، جس کی وجہ سے مجھے شدید قسم کی مایوسی بھی ہوتی تھی، کیونکہ یہاں پر آنا آسان نہیں ہے۔ 2 کلومیٹر کا مشکل ٹریک ہے جس پر بائک کے ذریعے سے آنا پڑتا ہے۔ ٹریک بھی کافی خستہ حال ہے۔ اس سال جب ہم فروری میں یہاں پر آئے تو ہم نے ایک عجب منظر دیکھا۔ جھیل کے دونوں اطراف مائننگ ہو رہی تھی اور جھیل کا پانی یہ جو آبشار ہے اس کا پانی نہ ہونے کے برابر تھا۔ اس کے علاوہ چاروں طرف گند ہی گند بکھرا ہوا تھا۔ جو سیرگاہ بنائی گئی ہے یہ سیرگاہ خراب کر دی گئی تھی، بورڈ اکھاڑ لیا گیا تھا۔ ہم اس واقعہ کی وجہ سے اس قدر مایوس ہوئے کہ ہم نے یہی فیصلہ کیا کہ ہم آئندہ سکی آبشار پر کبھی نہیں آئیں گے۔ میں
2 دن پہلے یہیں سے گزرا ہوں، لیکن فروری والے تلخ تجربے کی وجہ سے میں نے سکی آبشار کو لائق التفات بھی نہیں سمجھا۔ وہ تو بھلا ہو میرے دوست اعجاز صاحب کا، جو یہاں پر آئے اور انہوں نے مجھے سکی آبشار کی حالیہ ویڈیو بھیجی، اور جب میں نے اس کی یہ ویڈیو دیکھی، اس پر جوبن اور اس کی یہ جوانی دیکھی، تو یقین کریں کہ پھر مجھ سے رہا نہیں گیا، اور ایک دن انہوں نے مجھے ویڈیو بھیجی اور دوسرے ہی دن میں سکی آبشار پر موجود ہوں۔ اور آج کے اس نظارے نے میری جو پچھلی مایوسی اور پریشانی تھی یا پشیمانی تھی وہ مکمل طور پر بھلا دی ہے، اور مجھے اس آبشار سے کوئی شکوہ نہیں ہے۔ آج کی اس خوبصورتی اور اس جوبن کو دیکھ کر تو میں یہی کہہ سکتا ہوں، اٹ از لکنگ جسٹ لائک اے واو۔ آج کا دن اس سے زیادہ خوبصورت نہیں ہو سکتا تھا۔ جتنا اس آبشار کے قریب جاتے ہیں اس کی خوبصورتی اتنی ہی بڑھتی چلی جاتی ہے۔ گرتے ہوئے پانی کی بوندیں، گرتے ہوئے پانی کی فوار اس کے حسن کو دوبالا کر رہی ہیں، اور پانی گرنے کی آواز کانوں میں رس گھول رہی ہے۔ اور تو اس طرح کے مناظر ہوں اور پانی گر رہا ہو صاف شفاف تر و تازہ، تو پھر اس میں شاور نہ لیا جائے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ تو ابھی میں اپنا کیمرہ دوست کے حوالے کر کے تو کچھ دیر کے لیے شاور لوں گا، انجوائے کروں گا، پھر اس کے بعد دوبارہ آپ سے مخاطب ہوتا ہوں۔ اگر آپ فطرت سے ہم کلام ہونا چاہتے ہیں، یا فطرتی مناظر سے لطف اندوز ہونا چاہتے ہیں، یا اپنی روح کو تر و تازہ اور سرشار کرنا چاہتے ہیں، تو شہروں سے نکل کر آپ کو اسی طرح کے بیابانوں اور ویرانوں میں جانا ہوگا۔ ہر سو ہرے بھرے اور بلند و بالا پہاڑ ہوں، خاموشی ہو، پرندوں کے بولنے کی کہیں کہیں سے آوازیں آ رہی ہوں، اور اتنی خوبصورت آبشار اور جھیل ہو، گرتے ہوئے اور گنگناتے ہوئے پانی کی آواز ہو، تو اس سے بڑھ کر کوئی منظر ہو ہی نہیں سکتا، اور دن گزارنے کے لیے اس سے بہتر موقع کوئی نہیں ہو سکتا۔ اور میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں، کیونکہ یہ آبشار چکوال میں واقع ہے، اس کے علاوہ چکوال میں کچھ اور آبشاریں بھی واقع ہیں، تو ضلع منڈی بہاؤالدین، سرگودا، گجرات، جہلم، خوشاب وغیرہ کے اضلاع جو ہیں، وہاں کے لوگوں کے لیے یہ منازل انتہائی قریب ہیں۔ آپ محض 500 روپے کا پیٹرول ڈلوا کر ان مناظر تک پہنچ سکتے ہیں، ان آبشاروں تک پہنچ سکتے ہیں، ان تاریخی مقامات تک پہنچ سکتے ہیں۔ کشمیر اور خیبر پختونخوا بھی بے پناہ خوبصورتی کے حامل ہے، بلکہ لاجواب خوبصورتی ہے،
مگر وہاں تک پہنچنے کے لیے آپ کو ہزاروں روپے خرچ کرنا پڑتے ہیں، اور تب جا کر آپ اس درجہ لطف اندوز ہوتے ہیں۔ یہاں پر آپ 500 سے لے کر 1000 یا 2000 تک ایک اچھا ٹرپ کر سکتے ہیں۔ تو ان ضلع چکوال میں واقع جو آبشاریں ہیں، جو تاریخی مقامات ہیں، یہ آپ کی توجہ کے منتظر ہیں۔ ان قدرتی مناظر اور تاریخی مقامات کا رخ کیجیے۔ آخر میں پھر وہی بات کہ جاتے ہوئے اپنی باقیات بھی خدا را ساتھ لے جایا کریں، تاکہ ان مقامات کی خوبصورتی کو گہن نہ لگ جائے۔ اللہ حافظ۔